آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والبعث بعد الموت لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ حسن اخلاق جیسا کوئی ساتھی نہیں. سبحان اللہ. میں غزالہ بے بہانی آپ تمام ناظرین کا استقبال کرتے ہوں سوالوں کے سفر میں. ناظرین, سوالوں کے سفر کے ذریعے ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ تک زیادہ سے زیادہ علم پہنچائیں. ہمارے کنٹیسٹنٹ کے ساتھ ہی نہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے بھی علم کا ٹیسٹ کریں تاکہ آپ گھر بیٹھے اپنے علم کا ٹیسٹ کر سکیں اور جواب ہمارے واٹس ایپ نمبر پر بھیج سکیں. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 7021238616 پر. چلیے ابھی ملاقات کرتے ہیں ہمارے آج کے کنٹیسٹنٹ کا, دیکھتے ہیں آج ہمارے سفر میں ہمارا ساتھ کون دے رہے. چلیے آغاز کرتے ہیں اس خوبصورت سفر کا جس کا نام ہے سوالوں کا سفر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا استقبال ہے سوالوں کے سفر میں, اپنا نام بتائیے. شیخ قصہ فاطمہ. شیخ قصہ فاطمہ, ویری گڈ. کیا کرتی ہیں آپ؟ اسٹڈنگ ان 10th اسٹینڈرڈ. یو آر اسٹڈنگ ان 10th اسٹینڈرڈ. ڈیفیکلٹ, ابھی بورڈ جائیں گے آپ کے, ہے نا؟ کیا کرنا چاہیں گی جب کالج جائیں گے تو؟ وچ فیلڈ؟ کامرس. آپ کامرس میں جانا چاہتی ہیں, آپ کو کامرس پسند ہے. کیا بننا ہے آپ کو آگے جا کے؟ پروفیسر. پروفیسر. اپنے بارے میں کچھ بتائیے, آپ کے کوئی ہابیز یا کوئی عادتیں؟ ہماری ہابیز ہیں جیسے ریڈنگ بکس, اسلامک بکس, اسلامک شوز ایکسیٹرا ایکسیٹرا. دیٹس نائس. یہ رولس تو آپ کو پتہ ہوں گے کہ سب تین لیول ہیں اور آپ کے پاس تین لائف لائن ہیں. ایک ہے 50-50, دوسرا ہے فلپ, اور ایک نیا جو ہے وہ ہے ڈبل فریز, جہاں آپ ایک کی جگہ دو آپشن کو فریز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیے پھر آغاز کرتے ہیں ہمارے آج کے سوالوں کے سفر کا. نروس؟ کام ڈاؤن. پہلا سوال آپ کی کمپیوٹر اسکرین پر یہ رہا, دفن کی پہلی رات کون سی نماز پڑھنے کا حکم ہے؟ آپ کے آپشنز ہے اے نماز شب, بی نماز وحشت, سی نماز غفلہ, یا پھر ڈی نماز آیات. دفن کی پہلی رات مینس دفن ہونے کے بعد جو فرسٹ نائٹ آتی ہے, وہ دفن کرنے کے بعد وہی جو رات آتی ہے کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ نماز وحشت. نماز وحشت فریز کر دوں؟ بی کمپیوٹر بھی نماز وحشت کو محفوظ کر دیجیے, بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. پرفیکٹ, نماز وحشت پڑھی جاتی ہے پہلی رات کو مرحوم کے لیے تاکہ اس کے جو راستے ہیں قبر میں جو عذاب ہے وہ ان کو ہیلپ کر سکے. ویری گڈ. چلیے اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں ہمارے اگلے سوال کی اور. دوسرا سوال آپ کے کمپیوٹر اسکرین پر یہ رہا, سفر میں نماز عشاء کتنی رکعت ہے؟ آپ کے آپشنز ہیں اے ایک, بی دو, سی تین, یا پھر ڈی چار. سفر میں مینس نمازیں قصر ہو جاتے ہیں. جی ہاں, تو عشاء جو ہے کتنی رکعت پڑھی جاتی ہے؟ نارملی تو 4 رکعت ہے. جی, اور سفر میں جائیں گے تو آپشن بی 2 رکعت. آپشن بی 2 رکعت محفوظ کر لوں؟ کمپیوٹر آپشن بی کو محفوظ کر دیجیے, بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. ایبسلیوٹلی کریکٹ, آپشن بی از دا رائٹ آنسر. سفر میں 4 کی جگہ 2 ہو جاتی ہے, ظہر عصر 2 ہو جاتی ہے, مغرب 3 ہی رہتی ہے, عشاء 2 ہو جاتی ہے. ویری گڈ. اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. تیسرا سوال آپ کے کمپیوٹر اسکرین پر یہ رہا, خود ہد نام کا پرندہ کس نبی کے دربار میں خدمت کیا کرتا تھا؟ آپ کے آپشنز ہیں اے حضرت یعقوب علیہ السلام, بی حضرت زکریہ علیہ السلام, سی حضرت سلیمان علیہ السلام, یا پھر ڈی حضرت داؤد علیہ السلام. آپ نے سنا ہے ہد ہد نام کا پرندہ, اس کے بارے میں سنا ہے آپ نے؟ تھوڑا تھوڑا. کہاں پڑھا ہے آپ نے؟ اسٹوری بک میں. اسٹوری بک میں آپ نے پڑھا ہے. کیا لگتا ہے آپ کو؟ جناب سلیمان میں اور حضرت زکریا میں کنفیوژن ہے تھوڑی. حضرت زکریا علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام میں آپ کو کنفیوژن ہے. آپ کے پاس تین لائف لائن ہیں, 50-50, فلپ اور ڈبل فریز. آپشن سی. آپشن سی محفوظ کر دو. محفوظ کر دو.
کمپیوٹر سی حضرت سلیمان علیہ السلام کو محفوظ کر دیجیے اور بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. کیا لگتا ہے آپ کو، صحیح ہوگا یا؟ صحیح ہوگا. صحیح ہوگا نا، مجھے بھی ایسا لگتا ہے، بیکاز یہ صحیح آج جواب ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام از دا رائٹ آنسر. ویری گڈ. اسی کے ساتھ ہم آگے بڑھتے ہیں. کسا چوتھا سوال جو ہے وہ ہے آپ کا جنرل نالج کا سوال، جو ہے نیشنل لینگویج آف انڈیا از، آپ کے آپشنز ہیں اے ہندی، بی سنسکرت، سی انگلش، یا ڈی گجراتی. اے ہندی. اے ہندی محفوظ کر دو؟ ہاں کانفیڈنٹ. چلیے اسی کے ساتھ کمپیوٹر اے ہندی کو محفوظ کر دیجیے اور بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. از دا رائٹ آنسر. کنفیوز تھی آپ سنسکرت اور ہندی میں؟ میں بھی کنفیوز تھی، کوئی بات نہیں، لیکن اے ہندی از دا رائٹ آنسر. چلیے اسی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. یہ پانچواں سوال ہے، پہلے لیول کا آخری سوال. اگر آپ نے یہ پار کر لیا کے ساتھ تو آپ یہاں سے کم سے کم 1000 روپے جیت کے جائیں گے. ٹھیک ہے، فل کانفیڈنٹ کے ساتھ. پانچواں سوال یہ رہا، ان میں سے خدا کا کون سا نام قرآن مجید کے ہر سورے میں آیا ہے؟ I'll take that again. ان میں سے خدا کا کون سا نام قرآن مجید کے ہر سورے میں آیا ہے؟ آپ کے آپشنس ہیں اے رازق، بی مالک، سی اللہ، یا پھر ڈی مومن. ہر سورے میں آیا، آپشن سی اللہ. آپشن سی اللہ محفوظ کر دو کمپیوٹر. آپشن سی اللہ کو محفوظ کر دیجیے اور بتائیے کہ صحیح جواب ہے یا نہیں. ایبسولیوٹلی رائٹ، سی اللہ از دا رائٹ آنسر. پرفیکٹ، ویری گڈ، ویری ویل آنسرڈ. اسی کے ساتھ ہمارا پہلا لیول کمپلیٹ ہوتا ہے قصہ، اور آپ نے بہت خوبی سے یہ پہلا لیول پار کیا، ویری ہیپی. اور آپ نے اب تک ایک بھی لائف لائن کا استعمال نہیں کیا، وچ از ویری گڈ. چلیے اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں ہمارے اگلے لیول کی اور، لیکن اس سے پہلے ہمیں لینا پڑے گا ایک چھوٹا سا بریک. چلے گا، ہم جلدی لوٹیں گے. ناظرین وقت تو چلا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، لیکن بریک پہ جانے سے پہلے آج کا ویورز کوشچن یہ رہا، ان میں سے کون سے نبی اول العزم پیغمبر ہے؟ آپ کی آپشنز ہے اے جناب نوح علیہ السلام، بی جناب ابراہیم علیہ السلام، سی جناب موسیٰ علیہ السلام، یا پھر ڈی یہ سب. فوراً آپ کے جواب ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھیج دیجیے. ول بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک.